إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما بس بس کے گھر ہزاروں اجڑ جاتے ہیں گڑ گڑ کے علم لاکھ اکھڑ جاتے ہیں نوبت ہے آج اس کی تو کل اس کی باری بن بن کے کھیل یوں ہی بگڑ جاتے ہیں ہر طرح کی تعریف توصیف بڑائی بزرگی اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے لائق و زیبا ہے بعدہ درود و سلام ہو ہمارے اور آپ کے آخری نبی احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر کہ وہ ذات مقدسہ مبارکہ مطہرہ جن کو اللہ رب العزت رحمت کائنات بنا کر بھیجا اور جن کے ذریعے اہل کائنات کی ہدایات اور رہنمائی کا بندوبست فرمایا دوستو اور بزرگو نوجوان ساتھیو عزیزم بچو پردہ نشی ماں اور بہنوں ابھی میں آپ حضرات کے سامنے قرآن کریم سورہ آل عمران کی آیت نمبر 185 تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا اسی آیت کی روشنی میں انشاء اللہ العزیز قبر اور اس کے منازل کے تعلق سے کچھ باتیں گوشہ گزار ہیں قبل اس سے کہ میں اپنی بات شروع کروں اللہ رب العزت سے دعا گو ہوں کہ پروردگار مجھے صحیح کہنے اور ہم تمام لوگوں کو اسی کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین میرے بھائیو یہ بات ہر ایک کو اچھی طریقے سے معلوم ہونی چاہیے کہ ہر نفس کے چار دور ہوتے ہیں جن سے
ہر نفس کو گزرنا پڑتا ہے۔ ایک نفس کا پہلا دور ماں کا پیٹ ہوتا ہے، جس میں نفس مقید رہتا ہے اور وہ تاریک اور اندھیروں کے سوا کچھ نہیں رہتا۔ نفس کا یہ پہلا دور ہے، اور دوسرا دور نفس کا دنیا ہے کہ ماں کے پیٹ سے جب دنیا میں آتا ہے تو یہی نفس کی نشو نما ہوتی ہے، پروان چڑھتا ہے، اور یہیں پر دنیا میں وہ خیر اور شر کماتا ہے۔ اور پھر نفس کا تیسرا مرحلہ اور تیسرا دور قبر ہے، جس کو عالم برزخ کہتے ہیں۔ یہ دو دوروں سے زیادہ وسیع دور ہوتا ہے، اور اس میں انسان جو کچھ کیا رہتا ہے پھر اسی کے مطابق اسے سزا ملتی ہے۔ اور چوتھا دور آخری دور ہے، جو جنت کا ہوگا یا جہنم کا ہوگا۔ یہ چار ادوار اور چار مراحل ہوتے ہیں جن سے ہر نفس کو گزرنا پڑتا ہے۔ عزیزان گرامی، آپ کے سامنے میں تیسرے دور کی گفتگو انشاءاللہ العزیز کروں گا، جس کو قبر کہتے ہیں یا عالم برزخ کہتے ہیں۔ اللہ رب العالمین اس قبر کے تعلق سے بہت ہی زیادہ قرآن کریم میں اور احادیث شریفہ میں اللہ رب العالمین اس کے مناظر کا تذکرہ فرمایا ہے۔ قبر، جس سے ہم اور آپ واقف ہیں کہ ایک انسان سے اس کے قد کے لحاظ سے ایک بیتا بڑی اور اس کے چوڑائی کے اعتبار سے ایک بیتا چوڑی قبر ہوتی ہے، اور یہ آخرت کی پہلی منزل ہوتی ہے۔ جہاں سے آخرت کا سفر شروع ہوتا ہے وہ قبر ہوتی ہے، اور اس سے ہر ایک کو گزرنا ہوتا ہے۔ چاہے کوئی اپنی فطری موت مرے اور پھر اس کو قبر میں دفنایا جائے، یا ایسے ہی کوئی پانی میں ڈوب کر کے مر جائے، یا کوئی شارٹ سرکٹ سے مر جائے، یا ایسے کوئی خودکشی کر لے، یا کسی کو درندے اور چوپائے نوچ کر کھا لیں، خواہ کسی کے ساتھ کوئی بھی معاملہ ہو، کسی بھی طریقے سے اس کی موت ہو، لیکن اس کو ان مرحلوں سے گزرنا پڑے گا۔ قبر کے مرحلے سے اللہ رب العالمین اس کو ان مرحلوں سے گزارے گا، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کیسے کرے گا۔ اللہ رب العالمین ہر چیز کے اوپر قادر ہے۔ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کو ان مرحلوں سے گزرنا پڑے گا۔ یہی وجہ ہے کہ قبر کے تصور سے ہمارے اسلاف صحابہ کرام رویا کرتے تھے، پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رویا کرتے تھے۔ حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کے غلام ہانی کہتے ہیں کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب کسی قبر کے پاس جاتے تھے یا ان کا گزر قبر کے پاس سے ہوتا تھا تو قبر کے پاس کھڑے ہو کر کے رویا کرتے تھے۔ اور حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس قدر روتے تھے کہ ہانی کہتے ہیں کہ ان کی داڑھی تر ہو جایا کرتی تھی، بھیگ جاتی تھی، قبر کے تصور سے، قبر کی تاریکی کے تصور سے، قبر کے اندر رہنے کے تصور سے روتے روتے ان کی داڑھی تر ہو جاتی تھی۔ کہا جاتا کہ اے عثمان، آپ کے سامنے جنت کا تذکرہ ہوتا ہے، جہنم کا تذکرہ ہوتا ہے، تب آپ نہیں روتے ہو، لیکن آپ کسی قبر کے پاس سے گزرتے ہو تو اس قدر روتے ہو۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ آپ نے نہیں سنا، پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان القبر اول منازل القبر فإن نجا منه احد
فما بعده ایسر منه وان لم ینجو احد منه فما بعده اشد منه۔ حضرت عثمان نے فرمایا کہ پیارے رسول، جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قبر آخرت کی پہلی منزل ہے، جو شخص قبر سے نجات پا گیا اور قبر سے جس کو چھٹکارا مل گیا، فما بعده ایسر منه، تو اس کے بعد کے تمام مراحل اس کے لیے آسان ہو جائیں گے۔ وَإِن لَّمْ يَنْجُ مِنْهُ أَحَدٌ، اور اگر کوئی شخص قبر سے نجات نہ پایا، قبر کے سوال و جواب میں پھنس گیا اور قبر کے معاملات سے اس کو نجات نہیں ملی، فما بعده اشد منه، تو اس کے بعد کے تمام مراحل اس کے لیے بہت مشکل ہو جائیں گے۔ حضرت عثمان کہتے ہیں یہی وجہ ہے کہ میں قبر کو سوچ سوچ کر کے رویا کرتا ہوں، قبر کی تاریکی کو، قبر کے اندھیرے کو، قبر کے اندر اکیلے رہنے کو یہی سوچ کر کے میں رویا کرتا ہوں۔ آج تصور کیجئے عزیزان گرامی، آپ تصور کریں اتنا وسیع اور عریض جگہ جہاں پر آپ بیٹھے ہوئے ہیں، اتنی وسیع ہے، اتنی عریض جگہ ہے، لیکن اگر اسی کے جو سہولیات کی چیزیں ہیں، ایئر کنڈیشن، لائٹ وغیرہ بند کر دیا جائے، چاروں طرف سے بند کر دیا جائے، تو عالم کیا ہوگا؟ سوچو ذرا، یہ قبر جو آپ سے صرف ایک بیتا لمبی ہوگی اور ایک بیتا چوڑی ہوگی، اسی کے اندر آپ کو رہنا ہوگا۔ اسی لیے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے اپنے صحابہ کرام کو کہ لوگوں، آخرت کی تیاری کر لو، قبر کی تیاری کر لو، آخرت کے سفر کے آنے سے پہلے پہلے اس کی تیاری کر لو۔ امام کائنات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ایک صحابی حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کندھا پکڑ دی۔ آپ کا یہ انداز تھا، بڑا مشفقانہ اور بڑا پیار انداز تھا کہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کندھا پکڑے اور کہا، یا ابن عمر، کن فی الدنیا کأنک غریب او عابر سبیل، کہ تم دنیا میں مسافروں کی طریقے سے رہو، اجنبیوں کی طریقے سے رہو۔ آپ نے مثالیں دی، مطلب کیا ہے مسافر کی طرح زندگی گزارو؟ اس کا مطلب کیا ہے؟ پیدائش کے بعد سے جوانی اور بڑھاپے تک یہ سفر کر رہے ہو، چلے جا رہے ہو، جو وقت گزر جا رہا ہے وہ وقت دوبارہ نہیں آئے گا، جو سال بیت جا رہا ہے وہ سال نہیں آئے گا، اس لیے تم جا رہے ہو، رفتہ رفتہ جا رہے ہو، موت کی طرف جا رہے ہو۔ اے ابن عمر، خذ من صحتک قبل سقمک ومن حیاتک قبل موتک، اے ابن عمر، اپنی تندرستی کو بیماری سے پہلے غنیمت سمجھو اور اپنی زندگی کو موت سے پہلے غنیمت سمجھو کہ اللہ کی خوب عبادتیں کر لو، آخرت کی تیاری کر لو، ورنہ ایک دور آئے گا، ایک وقت آئے گا، محتاج ہو جاؤ گے، اٹھنے کے محتاج، بیٹھنے کے محتاج، کھانے کے محتاج، پینے کے محتاج۔ جو بیمار ہوتے ہیں یا جو ضعیف العمر ہو جاتے ہیں، وہ لاکھ سوچیں کہ ہم بہترین طریقے سے قیام کریں، نماز پڑھیں اور رکوع کریں، رکوع سے قومہ کریں، سجدہ کریں اور خشوع اور خضوع کے ساتھ نماز پڑھ لیں، نہیں موقع ملے گا، نہیں موقع ملے گا۔ اس لیے بیماری سے پہلے، بڑھاپے سے پہلے اپنی اس زندگی کو غنیمت سمجھو، اور جب صبح کر دو تو شام کا انتظار مت کرو، اور جب شام ہو جائے تو صبح کا انتظار مت کرو۔ اس لیے نہیں معلوم، نہیں معلوم صبح تمہارا نام کس میں سے ہو، لوگ کس میں سے پکاریں۔ آج ایسی موتیں بہت ہو رہی ہیں،
عزیزان گرامی، آپ دیکھتے ہوں گے، سنتے ہوں گے، بہت سے لوگ اپنے پریوار کے ساتھ، اپنے بچوں کے ساتھ ناشتہ کرتے، کھاتے پیتے اور بہترین طریقے سے جاتے ہیں آفس کو، بہت صحیح سالم رہتے ہیں، لیکن گھر کا ٹیلی فون یا موبائل بجتا ہے اور یہ خبر آتی ہے فلاں حادثے کے شکار ہو جائے، یا یہ خبر آتی ہے فلاں کی یہاں پر موت ہو گئی۔ صحیح سالم گئے تھے، ان کو نہیں معلوم تھا، لیکن خبر آ رہی ہے موت کی۔ بہت سے ایسی موتوں کی خبر آئی جو شام میں صحیح سالم لیٹے ہوئے تھے کھا پی کر کے، لیکن صبح بستر پر مرے ہوئے ملے۔ میرے بھائیوں، تو یہ زندگی کسی کی ساتھ نہیں دیتی ہے، لہٰذا اس زندگی کے آنے سے پہلے پہلے اس زندگی میں ہم رہ کر کے وہاں کی تیاری کر لیں۔ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تیاری کا حکم دیا ہے، اور زندگی کی مثال اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا دی ہے۔ بارش کے ایام میں آپ نے صحابہ سے کہا، صحابہ دیکھو پانی کی طرف دیکھو، جب پانی کے اوپر پانی گرتا ہے تو اس کے اندر ہوا پیدا ہوتا ہے اور تھوڑے سے بلبلے اٹھتے ہیں۔ آپ نے فرمایا زندگی کی یہی مثال ہے، زندگی کی یہی مثال ہے، جیسے بلبلا اٹھا اور پھٹ گیا اور کچھ دیر تک وہ رہا، یہی مثال زندگی کی ہے۔ زندگی ہمیشہ کسی کی ساتھ نہیں رہی، کوئی نہیں کہہ سکتا ہے گارنٹی کے ساتھ ہم کل زندہ رہیں گے، کوئی نہیں کہہ سکتا ہے کہ ہماری زندگی 70 سال، 80 سال، 100 سال رہے گی، کوئی نہیں کہہ سکتا ہے۔ میرے بھائیوں، یہ حتمی فیصلہ ہے کہ سب کو مرنا ہے، لہٰذا ہم اس کی تیاری کریں۔ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم موت کو یاد کر کے، قبر کو یاد کر کے خود رویا کرتے تھے۔ حضرت برا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک جنازے میں تشریف لے گئے اور پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جنازے کے ایک کنارے بیٹھ کر آپ رو رہے تھے، اس قدر روئے، اس قدر روئے کہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے آنسوؤں سے آپ کے نیچے کی زمین تر ہو گئی، گیلی ہو گئی۔ صحابہ دیکھتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رو رہے ہیں، کس کے خوف سے رو رہے ہیں؟ قبر کے تصور کے خوف سے، آخرت کے ہولناکی کے خوف سے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رو رہے ہیں۔ اب آپ تصور کیجئے، وہ نبی جن کے اوپر قرآن کریم کا نزول ہوا، وہ نبی جن کے تعلق سے اللہ تبارک و تعالی فرمایا کہ اللہ رب العالمین آپ کے آگے اور پیچھے سارے گناہوں کو معاف فرما دیا ہے، وہ نبی قبر کے تصور سے، قبر کی ہولناکی کے تصور سے رو رہے ہیں، ہمارا اور آپ کا کیا معاملہ ہونا چاہیے؟ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کی طرف اپنا چہرہ انور کیا اور متوجہ ہو کر کے آپ نے فرمایا، صحابہ آخرت کی تیاری کر لو، صحابہ آخرت کی تیاری کر لو، قبر کی تیاری کر لو۔ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تیاری کا حکم دیتے ہیں۔ میرے بھائیو، آخرت کی تیاری کا آج ہمارا معاملہ کیا ہونا چاہیے؟ ہمارا معاملہ کیسا رہنا چاہیے؟ ہم اور صحابہ، ہم اور اللہ کے نبی، دیکھیے آج ہم قبروں کے پاس ہوتے ہیں اور جنازے میں ہوتے ہیں، لیکن ہمارے اوپر وہ آثار آخرت کے نہیں ہوتے، وہیں پر ہنسی ٹھٹھا اور مذاق ہوتا ہے۔ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رو رہے تھے، آپ نے تیاری کا حکم دیا ہے کہ تیاری کرنی چاہیے، تیاری کر لو، آخرت کی تیاری کر لو۔ میرے بھائیوں، یہ دنیا کسی نہ کسی طریقے سے کٹ جائے گی، لیکن آخرت اگر خراب ہو گئی تو وہ نہیں کٹے گی، وہ نہیں کٹے گی۔ ہم دنیا کی تیاری میں مست و مگر رہتے ہیں، ہمارے پاس ہمارے خواہشات کی، ہمارے تمناؤں کی، ہمارے آرزوؤں کی
ایک لمبی فہرست ہوتی ہے، ایک لمبی لسٹ ہوتی ہے، ہم یہ کریں گے، یہ بنگلہ ہوگا، یہ گاڑی ہوگی، یہ آسائش کے سامان ہوں گے، پھر یہ چیزیں ہوں گی، پھر یہ چیزیں ہوں گی۔ تمنائیں اور خواہشیں انسان کو آخرت کے تصور سے بھلوا دی ہیں، انسان آخرت کو یاد نہیں کرتا، یہاں تک کہ اپنی خواہشات کی تکمیل میں، اپنی آرزوؤں کی تکمیل میں اور اپنے لمبی فہرست کو مکمل کرنے میں لگا رہتا ہے، یہاں تک کہ فرشتہ اجل اس کے دروازے پہ دستک دے دیتا ہے اور پھر ہاتھ مسلتا کا مسلتا رہ جاتا ہے اور اللہ رب العالمین سے کہتا ہے، پروردگار عالم مجھے تھوڑی دیر کے لیے مہلت دے دو، تھوڑی دیر اللہ مجھے مہلت دے دو، وَأَكُمْ مِنَ الصَّالِحِينَ، میں جاؤں، جتنی چیزیں ہمارے پاس ہیں، نہ مجھے میرا بنگلہ پسند ہے، نہ میری گاڑی پسند ہے، نہ میرا گھر پسند ہے، نہ میری بیوی مجھ کو پسند، نہ میرے بچے مجھ کو پسند، اللہ تھوڑی دیر مجھے، وَلَنْ يُؤَخِّرَ اللَّهُ نَفْسًا اِذَا جَاءَ أَجَلُهَا، تھوڑی دیر مانگے گا، اللہ فرمائے گا بس اب نہیں ہو سکتا ہے، اتنی لمبی عمر تمہیں مل گئی مل گئی، اب ایک سیکنڈ کے لیے تمہیں مہلت نہیں دی جائے گی۔ اسی دن کے لیے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لوگوں تیاریاں کر لو، ایک مومن کو ہمیشہ آخرت کی فکر ہونی چاہیے، اصل مقام اور اصل ٹھکانہ مومن کا آخرت کا ہے میرے بھائیوں، مومن کی زندگی دنیا کی زندگی قید خانے کی زندگی ہے، مومن آخرت کے لیے پیدا کیا گیا ہے، مومن دنیا کے لیے نہیں پیدا کیا گیا ہے، آخرت کو بنائے، آخرت کو سوارے۔ میرے بھائیوں، پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تیاری کرو، وہ تیاری کس چیز سے ہوگی؟ تیاری کس چیز سے ہوگی؟ عمل صالح، عمل صالح، عمل صالح کیا ہے؟ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عمل صالح فرائض، نوافل کا اہتمام، محرمات سے اجتناب اور حلال کردہ چیزوں کا استعمال، یہ چیزیں عمل صالح ہیں، اور نمازوں کی پابندی، ان چیزوں کے ذریعے سے ہم آخرت کی تیاری کریں۔ میرے بھائیوں، اگر ہم نے ان سے غفلت کی، نمازوں کی پابندی نہ کی اور اپنی خواہشات کے پیچھے پیچھے لگے رہے، یاد رکھو کوئی ہمارا ساتھ دینے والا نہیں، کوئی ساتھ دینے والا نہیں۔ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فَيَتَّبِعُ الْمَيِّتَ ثَلَاثَةٌ، کہ میت کی اتباع تین چیزیں کرتی ہیں، پیچھے پیچھے چلتی ہیں، جب جنازہ کسی کا لے کر کے چلتے ہیں تو اس جنازے کے پیچھے پیچھے اس کے تین چیزیں چلتی ہیں، تین چیزیں چلتی ہیں، فَيَرْجِعُ اثنان وَيَبْقَى واحد۔ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تینوں چیزیں میت کے ساتھ قبر تک جاتی ہیں، دو چیزیں واپس آ جاتی ہیں، دو چیزیں، فَيَرْجِعُ اثنان، دو چیزیں واپس آ جاتی ہیں، وَيَبْقَى واحد، اور ایک چیز اس کے ساتھ رہتا ہے۔ میرے بھائیو سوچو کون سی دو چیزیں ہیں جو واپس آ جاتی ہیں؟ وہی دونوں چیزیں ہیں جن کے لیے انسان اپنی آخرت کو داؤں پر لگائے ہوئی ہے، وہی دونوں چیزیں واپس آ جاتی ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فَيَرْجِعُ وَلَدَهُ وَمَالَهُ، اس کے اولاد اور اس کے مال واپس آ جاتے ہیں، اولاد بھی ساتھ چلتی ہے، مال بھی ساتھ چلتے ہیں، اور تیسری چیز عمل بھی ساتھ چلتے ہیں، عمل واپس نہیں آتا۔ دو چیزیں مٹی دینے کے بعد میت کے اولاد وارثین مٹی دینے کے بعد ہاتھ جھاڑیں گے، ہاتھ جھاڑنے کے بعد دعا کریں گے اور واپس پلٹائیں گے۔ بعض اولاد کو تو یہ بھی نہیں معلوم کہ جنازے کی دعا کیا ہے، بس
ایک رسمی نماز کی طریقے سے ہاتھ باندھ کر کھڑے ہو جائیں گے۔ ایسی اولاد کے پیچھے انسان اپنی زندگی کو داؤں پر لگائے ہوئی ہے، لیکن یہی اولاد اپنا ہاتھ جھاڑ کر کے واپس چلے آئیں گے۔ وہ مال ہو اور اس کا مال بھی واپس چلائے گا۔ مال سے مراد وہ اوزار اور وہ سامان جو اس کے دفن کے لیے اور میت کی قبر کے لیے لے جاتے ہیں، وہ بھی واپس چلے جاتے ہیں۔ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک چیز اس کے ساتھ ساتھ رہتی ہے اور وہ واپس نہیں آتی ہے، عمل ہو۔ ویبقی واحد، ایک چیز اس کے ساتھ رہتی ہے، عمل ہو، اس کا عمل اس کے ساتھ ساتھ رہتا ہے۔ دونوں واپس چلے آئے، بچے بھی چلے آئے، مال بھی چلایا، بچے ایک دو دن ابا ابا کیے، روئے ہوئے اور کچھ دعائیں پڑھے، ورنہ بہت سی اولاد کو تو یہ بھی فکر نہیں ہے کہ باپ کے مرنے کے بعد کون سی دعا پڑھی جائے اور کون سی دعا اس کے حق میں بہتر ہے، اس کا بھی علم نہیں ہے۔ چلے آئے، اپنی زندگی میں مست و مگن ہو گئے، ایک چیز اس کے ساتھ ساتھ رہتا ہے۔ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس کا عمل، اگر وہ عمل صالح کیا ہوگا، نیک عمل کیا ہوگا، اس کے ساتھ ساتھ وہ عمل ہوتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب مٹی دے کر کے میت کی واپس پلٹتے ہیں تو ان کے پیروں کے جوتوں کی آواز کو بھی میت سنتا ہے، اور اسی پر نہیں، پھر اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس کے حساب و کتاب کے لیے دو فرشتے آتے ہیں، لیکن اگر مومن ہے، نیک ہے، صالح ہے، ایک روایت کے مطابق اس کے سامنے ایک اچھی شکل کا شخص آ جائے گا جس کے پاس بہترین لباس ہوں گے اور اس سے بہترین خوشبو پھوٹتی رہے گی، اس کا چہرہ حسین و جمیل ہوگا، چمکتا اور دمکتا چہرہ ہوگا، وہ میت پوچھے گا کہ بھائی آپ کون ہو، سب تو چلے گئے، آپ کون ہو، تو کہے گا کہ میں تمہارا نام اعمال ہوں، سب چھوڑ کے چلے گئے، جو تم نے دنیا میں کیا تھا کہ دنیا کی سختی اور گرمی کو برداشت کیے، دنیا کی تکلیفوں کو جھیلتے رہے، لیکن جھیل کر کے تم اللہ رب العالمین کے احکامات کے مطابق زندگی گزارے اور پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت میں زندگی گزارے، آج وہی میں تمہارا نام اعمال ہوں۔ آج گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، تمہاری حفاظت کروں گا میں۔ ایک روایت میں ہے، اس کی نمازیں اس کے سر کے پاس آ جاتی ہیں اور اس کے زکوٰۃ دائیں طرف آ جاتے ہیں، روزے دائیں طرف آ جاتے ہیں، زکوٰۃ بائیں طرف آ جاتی ہیں، نفلی عبادات اس کے پیر کی طرف آ جاتے ہیں، اور چاروں طرف سے اس کو گھیر لیتے ہیں اور کہتے ہیں آرام سے رہو، کوئی تکلیف نہیں ہے، آج تمہیں کوئی چیز گزند نہیں پہنچا سکتی، کوئی بھی تکلیف نہیں دے سکتی۔ یہ ایک مومن کا عالمی ہوگا، ایک مسلمان کا عالمی ہوگا، ایک نیک بندے کا عالمی ہوگا۔ لیکن میرے بھائیو، لیکن اگر کوئی مومن نہیں ہے، فاسق ہے، فاجر ہے، تو اس کے پاس ایک بدصورت آدمی آ جائے گا جس کی شکل بہت بھیانک ہوگی، بہت خراب شکل ہوگی، اس کے جسم سے بری بدبو پھوٹتی رہے گی، بہت ہی خراب شکل ہوگی۔ وہ میت دیکھے گا، کہے گا آپ کہاں سے آ گئے، آپ تو بہت برے آدمی ہیں، آپ کے لباس برے ہیں، آپ کی شکل بری ہے، آپ کہاں سے آ گئے، تو کہے گا میں دنیا میں تمہارا وہ نام اعمال ہوں، جو تم نے دنیا میں کیے، برے عمل کیے، تم نے کبھی جاننے کی کوشش نہیں کی کہ دین کیا ہے، اسلام کیا ہے، شریعت کیا ہے، تم نے اس کو کبھی سیکھا نہیں، اور وہی میں تمہارا برا عمل ہوں، اور تمہیں یہ خوشخبری دینے آیا ہوں،
کہ تمہارے ساتھ بہت برا عمل ہونے والا ہے، معاملہ ہونے والا ہے۔ پھر دو فرشتے آتے ہیں میرے بھائیوں، ایک نیک ہوگا تو اس سے سوال ہوگا کہ مر رب کا، نیک آدمی فوراً جواب دے گا ربی اللہ، میرا رب اللہ ہے، فوراً نیک آدمی، اس کی زبان سے جیسے سوال ہوگا مر رب کا، نیک آدمی فوراً کہے گا ربی اللہ، میرا رب اللہ ہے، فوراً کہہ دے گا۔ یہ رٹے ہوئے الفاظ نہیں چلیں گے بلکہ اس کے اعمال چلیں گے جو دنیا میں وہ نیک عمل کیا ہوگا۔ دوسرا سوال ہوگا ما دینک، تمہارا دین کیا ہے، فوراً کہے گا دینی الاسلام، میرا دین اسلام ہے۔ تیسرا سوال اس شخص کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے جو محمد رسول اللہ تھے، تو جواب دے گا وہ ہمارے نبی تھے، ہم نے ان کے مطابق اور ان کے فرمان کے مطابق زندگی گزارا، ہماری نمازیں انہی کے مطابق، ہمارے روزے انہی کے مطابق، ہمارا تمام عمل محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق ہوگا۔ اوپر سے ایک ندا آئے گی اور یہ ندا، یہ آواز آئے گی کہ فرشتوں بس کرو، میرے بندے نے سچ کہا ہے، اس کے جواب سچے جواب ہیں، جنت کی کھڑکیاں کھول دو اور جنت کی آسائشیں اس کے ملنے لگیں۔ اور ایک روایت میں ہے کہ اسے ایک سوراخ ہوگا جو جنت دکھلائی جائے گی، کہا جائے گا دیکھو یہ جنت ہے، جنت کی نعمتوں کو دیکھ لو، یہی تمہارا ٹھکانہ ہے، تم نے جو دنیا کی زندگی گزاری، تکلیفوں کے ساتھ گزاری، مصیبتوں کے ساتھ گزاری، دکھوں کے ساتھ گزاری، لیکن ان سب کے باوجود تم اللہ رب العالمین کی اطاعت اور اس کے رسول کی فرما برداری میں زندگی گزارے، اس لیے تمہارا ٹھکانہ جنت ہے۔ اور دوسرا ہے فاسق ہے، فاجر ہے، اور رب العالمین پر وہ ایمان تو لایا لیکن ایمان لانے کے بعد وہ نہیں جانا دین کیا ہے، نہیں جانا اسلام کیا ہے، بس دنیا کی زندگی کو سب کچھ سمجھ رکھا، دنیا کی زندگی کو سب سمجھ کر کے عیش اور عشرت کی زندگی گزارتا رہا، نہ نماز سیکھا، نہ روزے سیکھا، نہ زکات سیکھا، 60 اور 70 سالہ کی زندگی کو ہمیشگی کی زندگی تصور کیا۔ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کے پاس بھی آئیں گے فرشتے سوال کرنے کے لیے، مر رب کا، پہلا سوال مر رب کا، تیرا رب کون ہے، اب کیا جواب دے گا، کیا جواب دے گا، ہائے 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 میں نہیں جانتا، زبان بند ہو جائے گی، انسان سوچے گا کہ میں اپنی زندگی میں مرتے وقت رٹا مار کر کے جواب دے لوں، اللہ رب العالمین زبان پر تالے لگا دے گا، زبان نہیں چلے گی، بلکہ ہائے ہائے کے علاوہ کچھ نہیں ہوگا۔ دوسرا سوال ہوگا ما دینک، تمہارا دین کیا ہے، دین نہیں سمجھا، دین کو کبھی سیکھنے کی کوشش نہیں کی، وہ کہے گا ہائے ہائے میں نہیں جانتا۔ آخری سوال محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں سوال کیا جائے گا کون تھے، وہ بھی کہے گا ہائے ہائے میں نہیں جانتا۔ میرے بھائیوں اوپر سے ایک ندا آئے گی، آواز آئے گی، اس کا جواب غلط ہے اور اس نے کچھ بھی نہیں بتایا، لہذا اس کی قبروں کو تنگ کر دیا جائے، اس کی قبر دبا دی جائے گی۔ میرے بھائیوں پھر ایک سوراخ دکھایا جائے گا جہنم کا، جہنم کا سوراخ دکھایا جائے گا، جہنم کی آگے اور اس کی تپش اور اس کے علاوہ ایک دوسرے کو کھاتے ہوں گے، کہا جائے گا یہی تمہارا آخری ٹھکانہ ہوگا، یہی آخری ٹھکانہ ہوگا۔ میرے بھائیوں پھر اس کے اوپر وہ عذاب جو قبر کے عذاب ہوتے ہیں قیامت تک اس کے اوپر ہوتے رہیں گے میرے بھائیوں، کہ اس کو الگ الگ سزائیں دی جاتی رہیں گی۔ یہ معاملات ہوں گے میرے بھائیوں قبر میں، یہ صحابہ کرام اسی قبر کو سوچ سوچ کر کے رویا کرتے تھے، قبر کی تیاری اور آخرت کی تیاری کو صحابہ کرام ہمیشہ فکر میں رہتے تھے، آج ہم نے کیا تیاری کی ہے، ساری چیزیں ہمارے پاس ہیں میرے بھائیوں، ہمیں اس کی فکر نہیں ہوتی،
پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم قبرستان میں زیارت کی اجازت دی جایا کرو، وہاں آخرت کو یاد کیا کرو۔ آج ہم جاتے ہیں قبروں میں تو آخرت کو نہیں یاد کرتے، قبر کو دیکھ کر کے ہنستے ہیں۔ میرے بھائیو، قبرستان میں جائیں، آخرت کو یاد کریں، اور یاد کریں ہمارے بھائی تھے، کل تک ہمارے ساتھ تھے، آج وہاں پر ہو گئے۔ اب آخر میں اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم تمام لوگوں کو زیادہ سے زیادہ قبر کو یاد کرنے اور آخرت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ السلام علیکم۔ ایسے ہی فائدے مند اسلامک ویڈیوز دیکھنے اور منہج سلف پر کتاب و سنت کی تعلیمات کو عام کرنے میں ہمارا تعاون کریں، تاکہ آپ کے لیے ذریعہ نجات، جنت کے حصول کا سبب، ساتھ ہی مال میں برکت و اضافے کا ذریعہ بھی بنے۔ آمین۔ جزاک اللہ خیرن۔